बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो से जी की खुसूसी नशरियात हमारा है रमज़ान में एक मरतबा फिर से न सिर्फ देखने वालों को, पूरी उम्मत मुस्लिमा को मेरा और बिलाल की तरफ से अस्सलामु अलैकुम और खुश आमदीद। रोज़ हम लाइव होते हैं रात 10 से रात 11:30 बजे तक, और आप हमें हमारी इस हमारा है रमज़ान ट्रांसमिशन में स्क्रीन पर जो नंबर दिया गया है PTCL का नंबर है, आप इस पर कॉल करें। हम लाइव कॉल आपकी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। कोई भी रमज़ानुल मुबारक के हवाले से आपको कोई पूछना हो, कोई शरई मामलात पर सवालात करने हो तो जवाबात हमारे उलमा आपको लाइव देंगे। तो मुल्क भर से आप कॉल करें। कल भी आप लोगों ने कॉल की थी, हमेशा आप कॉल्स करते हैं, उलमा आपको जवाब देंगे। दूर दराज से नात और मनकबत पढ़ने वाले हजरात भी ट्रांसमिशन का हिस्सा बन रहे हैं। आप ज़रूर इस ट्रांसमिशन में शिरकत करें। पहला अशरा तो इख्तिताम पजीर हुआ, और ये बाबरकत महीना जो कि साल भर जिसका इंतज़ार होता है, अब वो गुज़रता जा रहा है। लोग इबादतों में मसरूफ़ हैं, तो हमारी भी कोशिश है कि अहमियत रमज़ान पर भी हम बात करें और जो दीनी मसाइल हैं उस पर भी बात करें, ताकि आवाम कुछ सीख सके, कुछ समझ सके, हम यहाँ से नॉलेज आपको दे सकें। आज हमारे साथ अभी इस वक्त मौजूद हैं आप मौलाना अशरफ अली मुंतजरी। आपका बहुत शुक्रिया सर। मौलाना साहब, आपने टाइम दिया। पहला अशरा तो सर इख्तिताम की तरफ गया। कल बहुत बड़ा दिन था बीबी खतीजा के हवाले से। मैं चाहूँगा कि ख़वातीन का बहुत बड़ा किरदार है दीन इस्लाम में। बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात ने वैल्यू एड की। जब जब दीन को ज़रूरत पड़ी, न सिर्फ मर्द बल्कि ख़वातीन का भी बड़ा किरदार है। वो चाहे बीबी फ़ातिमा ज़हरा से लेके बीबी खतीजतुल कुबरा, अम्मा आयशा, बहुत सारी शख्सियात हैं। तो मैं चाहूँगा इस पर भी आप रोशनी डालें, तो फिर हम सिलसिले को आगे बढ़ाएं। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबिन ताहिरीन। अम्मा बाद, सबसे पहले आप समेत जो है ये चैनल के जितने भी मुंतज़मीन हैं तमाम को, हमारे सुनने वालों का अस्सलामु अलैकुम। बंदा नाचीज़ मौलाना अशरफ अली मुंतजरी आपसे मुखातिब हूँ। परवरदिगार आलम जो है कुरान हकीम में फरमाता है कि उसके नज़दीक जो है पसंदीदा दीन जो है वो इस्लाम है। अब ज़ाहिर इस्लाम के एक रहनुमा उसूल हैं, इसको समझाने के लिए अल्लाह ने जो है जहाँ पे अम्बिया भेजे, तो लिहाजा ख़वातीन की नुमाइंदगी के लिए भी ऐसी जन्नती ख़वातीन का तज़किरा कुरान में मौजूद है। जैसे जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा जो हज़रत ईसा की वालिदा हैं, इसी तरह हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, हज़रत खदीजा कुबरा। हज़रत खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा यानी पैगम्बर की वो ज़ौजा के जो हालांकि अरब में सबसे ज़्यादा मालदार खातून थी, माशाअल्लाह, सबसे ज़्यादा मालदार खातून थी। आप इससे अंदाज़ा करें कि पूरे का पूरा आधे से ज़्यादा अरब जो है वो जनाब खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का मक़रूज़ था। और लोग जो है जनाब खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के मक़रूज़ इस तरह थे कि आप अंदाज़ा करें कि मुसलमानों की तादाद जो है ना 80 थी, 80 मुसलमानों की तादाद थी। तो लिहाजा उस वक़्त जो है जनाब खदीजा ऐलान करती हैं कि कल जो मेरे शौहर मोहम्मद मुस्तफ़ा के हाथ पर कलमा पढ़कर ईमान लाएगा, मैं खदीजा ज़ौजे मोहम्मद उसके कर्जे को माफ़ करूंगी। ऐलान होने से पहले मुसलमानों की तादाद थी 80, ऐलान होने के बाद तादाद हो गई 80,000। अगर 1-1 लाख दिरहम भी कर्जा हो तो आप सोचें कि कितनी, मतलब एक मिसाल रकम थी, कितना पैसा था कि जो लोग जो है जनाब खदीजा का मक़रूज़ थे। अच्छा, जिस वक़्त आप देखें जनाब खदीजा की सीरत ये है कि जनाब खदीजा का जो है ना काफिला जाता है तिजारत का, ठीक है। आपके करीबी गुलाम है जिसका नाम है मैसरा। हमने तारीख में पढ़ा है, बचपन से हम लोग सुनते हुए आ रहे हैं। मैसरा वो गुलाम है जो आपका सबसे मोतबर तरीन गुलाम में से, माशाअल्लाह। तो वो जो है उसने आकर बताया कि जी पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शोहरत के बारे में कि जी वो आला इखलाक के दर्जे पे फाइज हैं, और आज तक इस सोसाइटी में किसी ने आपके बारे में कोई बुरा नहीं सुना। तो बेहतर नहीं है कि जनाब खदीजा ने मैसरा से मसलन मुशावरत करके या उसको हुक्म दे के भेजा कि भाई पैगंबर से गुजारिश करें ये हमारा काफिला तिजारत का जो है आप लेके जाएं। तो मैसरा जो है एक एक चीज को मुशाहिदा कर रहा है, क्योंकि उसने रिपोर्ट दे रही है किसको, जनाब खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा को। वो वापस आके बता रहा है कि 100 काफिले अब तक हम जो लेके जा चुके हैं उसकी यानी बेनिफिट एक तरफ, और जो मोहम्मद मुस्तफ़ा लेके गया काफिला सुभान अल्लाह उसकी बरकत एक तरफ। तो लिहाजा वो तमाम चीजें जब हजरत खदीजा ने फेस की देखी
تو لہٰذا آپ نے خود سے پیغام بھیجا سرکار کی طرف. سبحان اللہ. ہماری سوسائٹی کا مزاج یہ صاحب کہ اگر کوئی لڑکی یا عورت خود سے پہل کرے, ہمارا معاشرہ اس کو بد کردار گردانتا ہے, بتائیں. اچھے کردار والا نہیں گردانتا. مگر جناب خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہا نے تمام رسم و رواج کو ٹھکرایا اور آپ نے جو ہے باقاعدہ رشتے کے لیے پیغام بھیجا کہ میں آپ سے عقد کرنا چاہتی ہوں. سبحان اللہ. حالانکہ بڑے بڑے سرمایہ داروں نے اور قریش کے سرداروں نے رشتے بھیجے کہ جی آپ ہم سے عقد کر لیجئے, مگر آپ نے جناب خدیجہ نے پیغمبر کا انتخاب کیا. اور پیغمبر کی ہستی وہ, جب پیغمبر سے عقد ہوا تو سوسائٹی نے سوشل بائیکاٹ کیا. شیب ابی طالب میں جب آپ کو معلوم ہے بڑی سختیاں, یعنی آپ اندازہ کر. اچھا دوسری بات یہ ہے, آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صاحب آپ مثلا بعض کہتے ہیں صاحب بیوہ تھیں, بعض کہتے ہیں صاحب جو ہے طلاق ہو گئی تھی. ایسی بات نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں ایک چیز ہے, ایک جو ان کے سٹیٹس کے حساب سے کوئی بندہ ہو نا, مثلا ایک جو ہے تمام لوگ جو ہے پورا عرب جو ہے اس کا مقروض ہے, اور اسلام کی بنیاد میں جو ہے یہ تمام سرمایہ خرچ کیا. آج اگر ایک غریب آدمی کی شادی کسی سرمایہ دار عورت سے ہو جائے, وہ بعد میں طنز کرے گی کہ تم کیا تھے, ہم نے تمہیں بنایا, تم کیا تھے, تمہارے پاس کیا تھا. مگر آج تک جناب خدیجہ کو, اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے حضرت خدیجہ کی وصال کے بعد خدیجہ کی قبر پہ جاتے ہیں. سبحان اللہ. اور آج بھی جنت المعلیٰ میں آپ کا وہ مقام موجود ہے. حاجی صاحبان جو جاتے ہیں وہاں زیارت کے لیے, جناب خدیجہ کی قبر پہ جا کر پیغمبر جو ہے اچھے الفاظ میں یاد کرتے ہیں. جس وقت پوری سوسائٹی مجھے جھٹلا رہی تھی تو میری گواہی کے لیے کون تھا, خدیجہ کبریٰ کھڑی ہوئی تھی. بہت خوبصورت. یہ میاں بیوی کا ایک ایسا ہے, اللہ نے ایک رشتہ بنایا ہے. مثلا ابھی اسی سے جڑی ہوئی بات, چونکہ اس سے اگر ہمارے سامعین میں سے کسی کی اصلاح ہو جائے اس سے اچھی کیا بات ہے. ایسا ہی ہمارے لیے بھی حسنات و خیر ہے. وہ یہ ہے گا, دیکھیے پہلے ابھی مسئلہ یہ ہے گا, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت ابراہیم اللہ کے برگزیدہ نبیوں میں سے ہیں. وہ اپنے بیٹے اسماعیل کے گھر پہ گئے. اسماعیل کے جب گھر پہ گئے تو وہ گھر میں موجود نہیں, زوجہ ہے گھر میں. جیسے ہی پہنچے تو زوجہ سے پوچھا, بھائی یہ بتاؤ تم لوگوں کے کیا حال ہے, کہ جی ہمارا تو بہت برا حال ہے. بھائی برا حال ہے, کہا جی بہت برا حال ہے, یہ تو تبلیغ پہ چلے جاتے, ہم یہاں بھوکے مر جاتے. انہوں نے کہا بھائی جب تمہارا شوہر آئے اس سے کوئی نا گھر کی چوکھٹ تبدیل کر دے. وہ واپس آئے حضرت اسماعیل علیہ السلام, انہوں نے بیوی کو طلاق دے دی. تو بیوی نے کہا طلاق کیوں دی, کہا ایک اجنبی آدمی جس کو تم جانتی نہیں ہو گھر کا سیکریٹ کیوں بتایا. اللہ بتائیں, گھر کا سیکریٹ کیوں بتایا. انہوں نے دوسری شادی کری, دوسری زوجہ آئی گھر میں, سسر اسی طرح وہ آیا گھر میں. بہو کو نہیں پتا یہ نبی ہے, حضرت ابراہیم ہے. اللہ اکبر. بہو کو نہیں پتا. وہ آئے اور پوچھا بیٹا آپ کا کیا حال ہے, کہ جی اللہ کا شکر ہے, اللہ کا بڑا مہربان ہے جی, پروردگار کی نعمتیں ہم کھا رہے ہیں, آپ تشریف رکھیں, آپ کے لیے میں کھانا لاؤں, آپ کے لیے پانی لاؤں. تو کہا کہ بھئی جب تیرا شوہر گھر آئے اس کو کہنا گھر کی چوکھٹ کی حفاظت کرے. اگر اپنے خاندان کو آپ نے پروان چڑھانا ہے, اپنی سوسائٹی کو پروان چڑھانا ہے, تو اس چیز کی تربیت ہونی چاہیے. یہ کرتی ہے ماں. یہ تربیت کون کرتی ہے, ماں کرتی ہے. مثلا ہم آپ جب چھوٹے تھے نا تو مائیں ہمیں ڈراتی تھی باپ کا جوتا دکھا کر, حالانکہ باپ گھر میں موجود نہیں ہوتا تھا, اور باپ کا جوتا دیکھ کر بچے کا پیتا پانی ہو جاتا تھا. بالکل ایسا ہی ہے. تو آج وہ ڈر ماں باپ اولاد کے اندر کیوں نہیں ہے ماں باپ کا, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے ایک چیز ہے, جو اپنی اولاد کو کھلاؤ گے اولاد ایسی پروان چڑھے گی. کیا بات ہے. آج تو جتنا لاؤ حل من مزید لاتے جاؤ. یہ پہلے تو یہ ہوتا تھا بیٹا گھر میں کچھ لے کے آ رہا ہے تو باپ پوچھتا تھا بیٹا کہاں سے لائے ہو, کیسے ذرائع سے کما کے لائے ہو, حلال ہے یا نہیں ہے, کسی کا چھینا ہوا تو نہیں, لوٹا ہوا تو نہیں ہے. آج تو کہہ رہے ہیں جتنا لاؤ حل من مزید لے کے آؤ. کیسے لا رہے ہو, کہاں سے لا رہے ہو, کوئی مسئلہ نہیں. اب اس کا نقصان یہ ہوگا کیونکہ رزق حرام 3 نسلیں برباد کرتا ہے. کیا بات. 3 نسلیں برباد کرتا ہے رزق حرام. آخرت میں تو ہے, قبر میں تو جواب دہ ہو, لیکن مسئلہ یہ کہ رزق حلال کے لیے کہا کہ جی رزق حلال اللہ کو بہت پسند ہے. پیغمبر جیسی ہستی جس کا ہم لوگ کلمہ پڑھتے ہیں, جب تک اس کی نبوت پہ یقین و ایمان نہیں رکھے وہ بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا. اس جیسی ہستی بھی جو ہے بکریاں چراتی ہیں. یعنی رزق حلال کرنا سکھایا. نبی جیسی ہستی جو خاتم المرسلین ہیں. ابھی مسئلہ ہے کہ میں ایک مولوی ہوں صاحب, ایک مسجد میں خطیب ہوں. اب مسئلہ یہ ہے گا, میں ابھی ذکر کر رہا تھا بلال بھائی سے کہ
میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ساجد بھائی، کلین شیپ لوگ میں نے متقی پرہیزگار دیکھے، بالکل ایسا ہی ہے، اور داڑھی رکھنے والے میں نے چیٹر دھوکے باز دیکھے. حقیقت بتا رہا ہوں میں آپ ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے. یہ سچی بات ہے. مسئلہ کہنے کا یہ ہے، دیکھیے اگر صرف داڑھی ایمان کا پیمانہ ہے نا تو سکھ سے بڑا کوئی ایماندار نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنی داڑھی کو کاٹتا ہی نہیں ہے بھائی. دین کے اندر داڑھی ہے، داڑھی کے اندر دین نہیں ہے. ہم لوگ دھوکہ کھاتے ہیں اسی لیے کیونکہ ہم داڑھی کے پیچھے دین کو ڈھونڈتے ہیں، جبکہ دین کے اندر داڑھی ہے. شریعت مقدسہ کہتی ہے 40 قدم سے کسی کو دیکھو نا اس کے چہرے پہ داڑھی سجی ہوئی ہے، عرف عام میں کہا جائے داڑھی ہے تو وہ داڑھی ہے. اب وہ الگ کنٹریبیوشن ہے جی، وہ کہتے ہیں جی کم سے کم 1 مٹھی داڑھی ہو، وہ ایک الگ بہرحال اس میں بحث ہے اور بھی اپنے اپنے مسائل ہیں. چلیں لیکن اس کو آگے بڑھاتے ہیں، اس کو آگے بڑھاتے ہیں. اور اسکرین پر سے نمبر موجود ہے، آپ اس پہ کال کریں اور مولانا منتظری سے آپ سوالات کر سکتے ہیں، چاہے وہ رمضان المبارک کے حوالے سے ہیں یا کوئی شرعی مسئلہ ہے. تو آج مولانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یہ ہماری کوشش ہے کہ ہم ان کو پورا ہی رمضان ہم ان کو انگیج کریں تاکہ اصلاح ہو سکے. آپ لوگوں کی بھی آپ ہر شہر سے کال کر سکتے ہیں، اور اگر وینس کی آپ کو نشریات نہیں آ رہی تو بھی آپ ہمارے سیٹلائٹ پہ جائیں گے تو پاک سیٹ پر آپ یہ ہماری نشریات دیکھ سکتے ہیں. آپ ری ٹیون کریں ٹی وی کو تو وینس ایچ ڈی کی نشریات آپ کی اسکرین کے سامنے ہوگی. ہمارا ہے رمضان نشریات لائیو ہوتی ہے سر رات 10 سے رات 11:30 بجے تک. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ مثبت پہلو پر بات کریں، امت مسلمہ کو جوڑنے کی بات کریں. اب آگے بڑھاتے ہیں سلسلے کو. ہمارے ساتھ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے آپ معروف ثنا خواہ ہیں، نعت خواہ ہیں، رانا عبدالباسط سہروردی. سر شکریہ سر. سہروردی صاحب آپ کا بہت شکریہ. فرمائش آئیے سر ایک کلام کے سر. جی تو بڑی سخی ہے فاطمہ. میں بالکل پیش کرتا ہوں. اس سے قبل ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آج ایک بہت بڑی بات کہی گئی ہے، ایک چیز وائرل ہو رہی ہے جو کہ فیک ہے. ہمارے عالمی شہرت یافتہ ثنا خواہ جناب علامہ قاری وحید ظفر قاسمی صاحب، تو ان کے حوالے سے یہ بات کی جائے کہ ان کا انتقال ہو گیا. اللہ کافی لوگوں نے اس کو شیئر بھی کیا، کافی بہت کہا کہ وہی کینیڈا میں ان کا انتقال ہو گیا، جو کہ روزانہ فیک خبریں، جھوٹی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں. ایک نجی چینل پر وہ ماشاءاللہ روز تلاوت بھی کر رہے ہیں، نعت بھی پڑھ رہے ہیں. تو لوگ یہ بہت زیادہ لوگ شیئر بھی کر رہے ہیں اور زیادہ سے زیادہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ان کا انتقال ہو غلط ہے، گیا. بددیانتی ہے، کوئی بھی ایسا کر رہا ہے. تو اب لیکن الحمدللہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں وینس ٹی وی کے پلیٹ فارم سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ الحاج قاری وحید ظفر قاسمی صاحب باخیریت سے، اور الحمدللہ ان کی بالکل طبیعت صحیح ہے. ابھی آپ ساری اور افطار ٹرانسمیشن میں آپ ان کو دیکھ بھی سکتے ہیں، وہ تلاوت بھی فرمائیں گے اور نعت خوانی بھی الحمدللہ کریں گے. تو جن کا انتقال ہوا ہے نا وہ میں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے جو بھائی ہیں شاکر قاسمی صاحب، ان کا انتقال کینیڈا میں ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو عطا فرمائے اور الحمدللہ ہمارے قاری وحید ظفر قاسمی صاحب صحت کلی کے ساتھ ماشاءاللہ حیات ہیں. بہت شکریہ ماشاءاللہ. جی اما فاطمہ الزہرا سلام علیہا کی حوالے سے منقبت کا مجھے پیغام ملا ہے، میں پیش کرتا ہوں. تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ سیدہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، محسن علی ہے فاطمہ سیدہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ. اختیار کن کے باوجود، اختیار کن کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ سیدہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ. لاڈ میں ختیجہ کہتی تھی، لاڈ میں ختیجہ کہتی تھی، رب کی لاڈلی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ. اور جاؤ گے جنا میں کیسے تم، جاؤ گے جنا میں کیسے تم،
در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ سیدہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ آئے ہیں بڑا کمال شعر ہے سماعت فرمائیے گا ہاں آئے ہیں حسن بوقت ظہور آئے ہیں حسن بوقت ظہور اثر پڑ رہی ہے فاطمہ سیدہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ سیدہ محسن علی ہے فاطمہ بہت خوب ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ. اور راول پنڈی سے سر ایک کال ہے تو اس کال کو ہم پروگرام میں شامل کرتے ہیں اور ملک بھر سے آپ کال کریں اور ہماری نشریات میں شامل ہو جائیں. جی پنڈی سے کون اپنا نام بتائیے گا سر؟ سید ہارون نام ہے. سید ہارون صاحب خوش آمدید کہیں گے آپ کو ہمارا ہے رمضان ٹرانسمیشن میں. جی آپ کا کوئی سوال ہو تو پلیز. مولانا صاحب سے پوچھنا تھا ایک سوال کہ افطاری کے بعد مغرب کا جو ٹائم ہوتا ہے نماز کا تشیع کا کیا کتنا مطلب وقفہ کتنا ہوتا ہے نماز کا؟ ٹھیک ہے نماز مغربین کے بعد کتنا وقفہ ہو تو پھر افطار یہی سوال ہے آپ کا؟ نہیں افطاری کرتے ہیں نا اس کے بعد کتنا ٹائم ہوتا ہے؟ کتنا ٹائم ہوتا ہے نماز پڑھنے ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ سر آپ اپنا جواب سن لیے گا. جی منتظری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے سب سے افضل تو یہ ہے انسان جب افطاری کرے ہمارے فقہ جعفریہ کے حساب سے میں بات کر رہا ہوں ہمارے یہاں یہ گا کہ سب سے بہتر ہے افضل ہے کہ انسان نماز پڑھ کے افطاری کرے لیکن اگر اسی ٹائم افطار کرتا ہے اس کے بعد نماز پڑھے تو بھی بہتر ہے. ایک کھجور کھا لے. ہاں ایک کھجور کھا کے بھی افطار کر سکتا ہے لیکن عموماً ہم تو یہی کرتے ہیں نماز مغرب پڑھاتے ہیں درمیان میں عموماً مساجد میں تو یہی سلسلہ ہے نماز مغرب پڑھائی اور اس کے بعد جو ہے نا افطاری اس کے بعد بیچ میں جو گیپ ہے 10 منٹ 15 منٹ جو بھی ہے اس کے بعد پھر نماز عشاء پڑھتے ہیں. تو بہتر تو یہ ہے ورنہ اگر ایک مثال ہے اگر آپ کی اتنی ہمت نہیں ہے یا آپ نہیں وہ کر رہے بعد میں بھی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. دیکھیے ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن میں بھی ذکر ہے کہ جی یعنی اذان صبح سے لے کر اذان مغرب تک یہ ہے آپ کا روزہ. اس کے بعد اگر ایک مثال ہے آپ جو ہے یہ مثلا ایک مثال ہے افطار کر کے یا افطار آپ بعد میں کریں تو اس پہ روزے کو کوئی آپ کو مسئلہ نہیں ہے روزے کو نقصان نہیں ہے آپ کو. اچھا جی تو مطلب یہ آپ قرآن سے بتا رہے ہیں جی یہ فقہ جعفریہ سے مثلا افضل ہے بہتر ہے مطلب نہیں تو اسی ٹائم پہ آپ افطار کریں کھجور کھا کے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن اب ظاہر سی بات ہے دیکھیں عام مہینوں میں اور اس مہینے میں بہت فرق ہے. عام مہینوں میں مثلا ایک مثال ہے پیغمبر کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا میں فضیلت کے حوالے سے بتا رہا ہوں کہ جی میں کسی کو افطار نہیں کرا سکتا آپ نے فرمایا ایک آدھا کھجور کا دانہ بھی اگر کھلا دو گے تو بھی افطاری کرنے کا ثواب آپ کو ملے گا. تو اس میں یہی ہے کہ بہتر تو یہ ہے کہ نماز پڑھ کے پھر انسان افطار کرے. چلے جی آپ کا جواب آپ کو آ گیا آپ نے پنڈی سے کال کی امید ہے آپ مطمئن ہوئے ہوں گے اشرف علی منتظری صاحب کے اس جواب پہ کیونکہ وہ قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو یہ جوابات دیں گے. اسکرین پر جو نمبر موجود ہے آپ اس پہ کال کریں اور چاہے رمضان المبارک کے حوالے سے کوئی آپ کو نالج چاہیے یا کوئی شرعی مسئلہ ہے تو آپ لائیو پروگرام میں کال کریں ہم آپ کی کال لیں گے اور ہمارے علماء اس کا جواب دیں گے. آگے بڑھاتے سلسلے کو سر چونکہ خواتین کا ذکر ہو رہا تھا میں چاہوں گا اسی ذکر کو ہم اور آگے بڑھاتے ہیں. آپ نے روشنی ڈالی خدیجۃ الکبریٰ کی شخصیت پر اور بھی بہت ساری خواتین ہیں میں چاہوں گا اور بھی جو خواتین ہیں ان نے بھی دین اسلام میں اپنی ویلیو ایڈ کی ہے ان کو بھی ایڈ کریں. خواتین میں بہت سی مثلا شخصیات ہیں دیکھیں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں یہ ہے جب تک جناب خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہ حیات رہی ہیں آپ نے کسی بھی ازواج سے عقد نہیں فرمایا. جب تک جناب خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہ بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں اور میرا دقیق مطالعہ اس حوالے سے سیرت نبوی پہ جب تک جناب خدیجہ حیات رہی ہیں آپ نے کوئی دوسری شادی نہیں کری. حتیٰ کہ اما عائشہ سے بھی جب آپ نے عقد فرمایا تو بھی جناب یعنی دو ہی خواتین ایسی ہیں جو باقرہ تھیں ایک جناب خدیجہ ایک جناب عائشہ. اس کے علاوہ جتنی بھی خواتین ہیں جو ازواج مطہرات ہیں ان میں یا تو بیوہ تھی یا جن کا کوئی جو ہے نا پرسان حال نہیں تھا پیغمبر نے ان کو اپنی کفالت میں لیا اپنے عقد میں لیا 11 ازواج میں سے. یہیں پہ منتظر صاحب اگر میں ایڈ کروں اگر میں غلط ہوں تو میری اصلاح آپ نے کرنی ہے کیونکہ آپ اہل علم ہے. کیا مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ نے بھی جب تک
जनाब फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा हयात रही हैं, उन्होंने कोई शादी आपने कोई अक़द नहीं फरमाया, और यहाँ तक कि वक्त आखिर आपने वसीयत की मौला अली को, वसीयत ये की, ताकीद की कि मेरे बाद आपने फातिमा कलाबिया से निकाह करना है। हजरत अब्बास अलमदार की वालदा का नाम उम्मुल बनीन है, अल मारूफ है क्या, फातिमा कलाबिया नाम है, फातिमा नाम है, कलाबिया बनी कलब से ताल्लुक है। मंसूरी साहब सक्कर से एक कॉल है, वो हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं जी। नाम बताइएगा सबसे पहले अपना। जी अस्सलाम वालेकुम, जावेद हुसैन बात कर रहा हूँ। जी जावेद, आपको कोई सवाल हो तो प्लीज बताइए। जी जी, मेरी एक फरमाइश है राना बासित सौरवदी साहब से, और एक सवाल है अलामा साहब। जी जी प्लीज। बासित साहब से फरमाइश है कि नात है जो है ना, मोहम्मद के गुलामों का कफन मेला नहीं होता, ठीक है, ये अगर हमें सुना दें तो। और मौलाना साहब से जो सवाल है आपका। जी अलामा साहब से ये सवाल है कि मतलब सहर और अफ्तार में ये जो अफ्तार और सहर की जो गैप होता है टाइम का, जी मतलब हर किसी ने अपने अपने मतलब वो टाइम से अफ्तार और सहर में गैप जो है ये क्यों है, एक ही टाइम क्यों नहीं है? जी मसलक क्या वाला से। ठीक है भाई देखिए एक चीज बहुत शुक्रिया आपका, जी, बहुत शुक्रिया। ये जो मसलन कुरान में जो जिक्र हुआ है, मसलन एक मिसाल है, अजान सुबह से लेकर अजान मगरिब के दरमियान तक आपका रोजा है, एक बात। दूसरी बात ये एहतियात के हिसाब से लोग रखते हैं, मसलन हमारे बिरादरान आप अहले सुन्नत हजरात भी एहतियात के हिसाब से रखते हैं। जी मसला कहने का ये, हर कोई अपने अपने हिसाब से रोजा रखता है। एक चीज मैं सवाल कतक कलाबी के लिए माजरत, इन्होंने कहा कि जो फिका हनफिया और फिका जाफिया, इनके बीच में जो ये स्पेस है 10 मिनट का या 15 सरकार मिनट ये एहतियात है, का, अच्छा एहतियात है, ये कोई वो नहीं है। एक मिसाल है, पहली चीज तो ये है कि जो मगरिब की जो निशानी बताई गई है, मसलन सूरज तुलू हो गया, इसके बाद जो है मसलन सुर्खी माइल वो हो गई, बिल्कुल रात की जो बिल्कुल वो, यानी वो अव्वल वक्त है जो मगरिब का, उस वक्त आपने इफ्तार करना है। अब उससे पहले करोगे तो मगरिब कहाँ है, ओके। जरा सा ये देखना चाहिए। अब अगर साइंसी बुनियाद में भी, अगर आप साइंसी बुनियाद के हिसाब से देखें, जब ये हमारे रुयत हलाल तो कमेटी एक सवाल बनता है सर जी, मुझे साहब इसमें, जी, आपने कहा कि जब सूरज गुरूब हो जाए तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि अब अजान दे दे मगरिब, है ना? वही अर्ज कर रहा तो वो हूँ, पता ये जो कैसे टाइम चले? रखा, ये जो उलमा ने टाइम रखा हुआ है ना, मसलन हमारे बिरादरान और हमारे में 10 मिनट एहतियातन है, मसलन 10 मिनट पहले बिरादरान की अजान होती है, इसके बाद हमारी अजान होती है। तो कहने का मकसद ये कि ये एहतियात रखा हुआ है, सिर्फ फिक्का जाफरिया ने एहतियात रखा जी हुआ जी है। नहीं, मसला ये मैंने कहा मगरिब का टाइम भी शुरू है ना, मैंने कहा एहतियात रखा हुआ है ये इस बिना पे कि देखिए ना, एक चीज है, फजीलत का वक्त है। मसलन एक मिसाल है, उसमें जो है ना बंदे ने इफ्तार को पूरा करना है, सहर को पूरा करना है। अब मसलन अजान सुबह हुई, मगरिब तक आपका रोजा, मगरिब तक आपका रोजा है। ठीक है, ये समझाने के आ लिए। गया सर आपका जवाब, और उम्मीद है कि जावेद हुसैन को जवाब मिल गया होगा। आपने सक्कर से कॉल की थी। राना साहब आपको भी एक फरमाइश थी, मैं चाहूंगा कि मुख्तसर आप भी फरमाइश अगर पूरी कर लें, क्योंकि जिक्र मोहम्मद है हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी भाई ने जहाँ से फरमाइश की पूरी करता हूँ। ज़मीं मैली नहीं होती, वाह वाह, ज़मन मैला नहीं होता, ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता, नबी के पाक लंगर पर जो पलते हैं कभी उनकी ज़बान मैली नहीं होती, सुखन मैला नहीं होता, मोहब्बत कमल वाले से ये जज्बा है, सुनो लोगों, ये जिस मन में समा जाए वो मन मैला नहीं, जो नाम मुस्तफा चूमे नहीं दुखती कभी आंखें, पहन ले प्यार जो उनका बदन मैला नहीं होता।
मोहम्मद के गुलामों का सुभान अल्लाह। कफन मैला नहीं होता। बेशक सर, अल्लाह, बेशक। बेशक। और नशरियात सर जारी रहेगी, और मुझे प्रोड्यूसर साहब ब्रेक का कह रहे हैं, लेकिन आपने कहीं नहीं जाना, सिलसिला जारी रहेगा। स्क्रीन पर नंबर मौजूद है, आप न सिर्फ मुल्क भर से पर पूरी दुनिया से आप हमें कॉल कर सकते हैं और हमारी नशरियात में शामिल हो सकते हैं। रमज़ान अल मुबारक के हवाले से, या कि आपको कोई शरई कोई नॉलेज लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो आप ज़रूर कॉल करें, मुंतजी साहब उसका जवाब देंगे। एक ब्रेक लेते हैं सर, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। खुशामदीद। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और मुल्क भर से आप हमें लाइव कॉल्स करते हैं। हमारा है रमज़ान नशरियात में, और हमारे उलमाए इकराम आपके सवालों का जवाब भी देते हैं, आपकी रहनुमाई हो, चाहे वो रमज़ान अल मुबारक के हवाले से हो, अहमियत से हवाले से हो, या शरई उसूलों के हवाले से, तो आप बिल्कुल कॉल कर सकते हैं। और नात और मनकबत का सिलसिला भी जारी रहता है। सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। दूसरा अशरा आ चुका है, दूसरा अशरा में दाखिल हो चुके हैं हम। ये मगफिरत का ये अशरा है, तो मैं चाहूँगा कि इस पे हम ज़रा रोशनी डालें और आप कॉल करें। मुंतज़िर साहब, हम दूसरे अशरे में आ चुके हैं। दीन इस्लाम क्या कहता है दूसरे अशरे के हवाले से? देखिए, ये माह मुबारक रमज़ान जिसमें कुरान हकीम का नुज़ूल हुआ, और इसमें न जाने परवरदिगार आलम कितने अफराद हैं जिसमें इस माह में जो है उनकी मग़फ़िरत का सामान जो है दस्तरख़्वान खुदा बिछा हुआ है। जितना भी फैज़याब होना चाहे हो सकता है। ज़रूरत इस चीज़ की है कि हमें जो है अपने अंदर जो है वो गट्स पैदा करने पड़ेंगे, वो जो है इखलाक को बेहतर करना पड़ेगा। देखिए, एक चीज़ है कि कहते हैं कि जब कोई इंसान गुनाह करता है, एक सियाह नुक्ता जो है उसके दिल पे सख्त हो जाता है। अब वो जब रफ्ता रफ्ता अगर वो जो है तौबा करे तो वो नुक्ता मिट जाता है, और अगर तौबा नहीं करे एक वक्त ऐसा आता है उसका पूरा दिल ही सियाह हो जाएगा। जब जिसका दिल ही सियाह हो जाए तो उस पर कोई चीज़ असर नहीं करेगी। मिसाल दे दूं आपको, मैं भी आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा था, आपने कहा ये जो मसलन एक मिसाल मगफिरत का महीना है। देखिए, ये रमज़ान सरापा रहमत है। पहले जो लोग जिंदगी बसर करते थे उस दौर में, यानी रोजा अगर आपने रोजे की हालत में सो गए तो आपका रोजा जो है मनसूख शुमार होता था। लेकिन ये जो है नबी रहमत, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत है, उम्मत पे एहसान है। तो इसमें रोजे में सोना जो है, सांस लेना तस्बीह है, सोना इबादत इलाही में शुमार है। और उसके अलावा अब, और मैं आगे बड़ी खतरनाक बात कर रहा हूँ, मैंने रिवायतें पढ़ी हैं, अहादीस में भी है। देखिए, कुछ चीजें ऐसी जो मुत्तफिक है, जिसमें सब मुत्तफिक है। अहादीस में भी बहुत सी चीजें ऐसी हैं जिसमें मुश्तरकात तमाम उलमा ने, बुजुर्ग उलमा बयान फरमाते हैं। मसलन इस दौर में सबसे मुश्किल जो काम है, खतरनाक काम है, जो कब्र में इंसान को नुकसान पहुंचाएगा, वो क्या है? रोजेदार को गाली देना। पता है, अगर कोई शख्स जो है किसी रोजेदार को गाली दे और रोजेदार सामने से सिर्फ ये जवाब दे कि मैं रोजे से हूं, खुदा तुमसे पूछेगा, आप यकीन माने वो अपनी कब्र में ईंधन जमा कर रहा है। ये मसलन एक मिसाल है हमारे मुल्क में, हमारे जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं, ज़ाहिरन मुसलमान माशरा है, मगर ये काम हो रहा है। और दूसरी बात ये कि मसलन मैं खुद अपने आप पे लूं, अपने आप से शुरू करूं। कहते हैं कि तबलीग जो है अपने घर से शुरू होनी चाहिए। ऐसा ही है, ऐसा ही है। तो सबसे पहले मैं अपनी जात से शुरू करूं। भाई मसला ये होगा, मैं क्यों रोजे में हाइपर हो जाता हूँ? मुझे किसने हक दिया है? लाइसेंस मिल गया मेरे को, भाई तुम्हें पता नहीं मेरा रोजा है? भाई रोजा आपका नहीं, पूरी सोसाइटी में एहसान कर रहे हो आप। ठीक है, तो भाई रोजे का मतलब ये है, सिर्फ आप भूखे प्यासे रहो रोजा नहीं है, आपकी जबान भी रोजे से हो, क्या बात आपके है, आवाज़ भी रोजे से हो, आपके काम भी रोजे से हो, आपकी आंखें भी मसला रोजे से ये हो। है, आप पूरे दिन जो है मसलन यानी लोगों की गीबतें सुन रहे हो, गीबतें कर रहे हो, गालियां दे रहे हो, सिर्फ आपका जिस्म जो है भूखा है, बकाया जो आज़ाद जवारे हैं आपके वो सब गुनाह कर रहे हैं। तो इन चीजों से जब आप अपने आप को बचाओगे तो आपका रोजा कुर्ब इलाही का जरिया बनेगा। दूसरी बात यह है कि इस माह मुबारक में आम महीनों में एक आयत की तिलावत करो तो एक आयत का सवाब है। इस माह में एक आयत की तिलावत जो है कुल कुरान पढ़ने का सवाब है। सुभान अल्लाह। लेकिन एक लफ्ज कुरान का आप पढ़ते हैं ना, एक पे आपको क्या है कि 10 गुना सवाब है। इस माह मुबारक में 100 गुना सवाब है।
दूसरी बात है गनीमत कही है। अच्छा इस दौर में तो आपको ट्यूटर की भी जरूरत नहीं है। पहले तो होता था ना भाई कोई उस्ताद होगा पढ़ाएगा, कोई आलिम पढ़ाएगा, आपके अपने हाथ में उस्ताद मौजूद है। आप उसको जिस तरह भी चाहें, ऑडियो सुनना चाहें तो ऑडियो है, वीडियो सुनना चाहें तो वीडियो है। जहां पे दूसरी जराए आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो इस तरह की चीजें क्यों नहीं समझ सकते। तफसीर कुरान पढ़ना चाहते हैं उनके लिए है। अभी तो ऐसे ऐसे मतलब उसमें बाकायदा कुरान के ऐसे जो है ना चीजें आ गई हैं कि जिसके अंदर जो है मुख्तलिफ जबानों के तर्जुमे मौजूद हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। ऐसी एप्स आ गई हैं, आसानी है। घर बैठे आदमी जो है, मसलन एक मिसाल दे रहा हूँ, एक बादशाह था, उसका नाम था फुकाद शाह बादशाह था, उसके पास एक नौरतन था बर्तन बनाने वाला। वो भाई बड़े अच्छे अच्छे बर्तन बनाता था, बादशाह को जाके देता था। तो बादशाह उसका एहतराम करता था, उसको इज्जत देता था। तो एक दिन कोई एक शख्सियत आई और बादशाह ने उसका बड़ा एहतराम किया। तो उसने पूछा भाई ये कौन है? कहा जी ये आलिम दीन है। कहा आलिम दीन का एहतराम होता है? कहा जी आलिम दीन का एहतराम होता है, सब इज्जत करते हैं उसकी। उन्होंने कहा मैं भी जाऊंगा आलिम दीन बनने के लिए। बोला भाई आलिम बनने के लिए तुम जैसे बूढ़ा आदमी थोड़ी जाएगा, पहले मदरसे में पढ़ना पड़ेगा। अब वो कुरान पढ़ा हुआ नहीं था, वो मदरसे में गया तो छोटे छोटे बच्चे पढ़ रहे थे। मैंने कहा ये बूढ़ा आदमी पढ़ने आया है, तो मजाक उड़ाया। तो वो जो ना बिल्कुल थक हार के चला गया। बोला लोग मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। उसने देखा कि मतलब पानी जो है ऊपर से जो है ना पानी का कतरा गिर रहा है पत्थर पे, वो पत्थर में सुराख हो गया। तो वो कहने लगा क्या मैं पत्थर से सख्त हूँ? नए वलवले से गया, जज्बे से गया और जाकर जो है तालीम हासिल करी, अपनी सोसाइटी में एक बेहतरीन आलिम दीन बन गए। देखिए एक चीज है, मसला ये है, मैं अभी आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा था कि बहुत से लोग मैंने देखे साहब क्लीन शेव है, लेकिन उनके अंदर ईमान है, तकवा है, खौफ खुदा है, अच्छाई बुराई की पहचान है। लेकिन बहुत से लोगों ने गेटअप बनाया हुआ, सुन्नत रसूल रखी हुई है, मगर सारे दूसरे काम वो कर रहे हैं। तो परवरदिगार आलम के नबी ने बाकायदा हुक्म दिया है खुद आखिरी खुतबे में कि भाई किसी काले को गोरे पे, गोरे को काले पे कोई फोकियत नहीं है, तुम सब अल्लाह के बंदे हो, बेशक तुम में कोई छोटा बड़ा नहीं है, तुम में सबसे बड़ा मुत्तकी वो है जो खुदा से ज्यादा डरता हो। अब मामला ये है साहब, मसलन एक मिसाल है, हर इलाके के अंदर मस्जिद में कोई कबूतर जरूर होता। हजरत अली अलैहिस्सलाम जो है ज़ाहिरी खिलाफत मिली, ज़ाहिरी खिलाफत मिली तो आपने देखा मस्जिद के गोशे में कुछ लोग अल्लाहू अल्लाहू कर रहे हैं। तो पूछा ये कौन लोग हैं? कहा मौला ये वो लोग हैं कि जो है मिल जाता तो खा लेते हैं, नहीं मिलता तो ये सब्र करते हैं। आपने फरमाया ये तो कुफे में फिरने वाले कुत्ते भी करते हैं ये काम। अल्लाह, ये कौन सी इबादत है? ऐसी इबादत की अल्लाह को जरूरत नहीं है। अपने वजूद को जो है मेहनत से शराबोर करो, पसीने से मेहनत करके जो है जिंदगी बसर करो, फिर जो 2 रकात नमाज पढ़ोगे वो कुर्ब इलाही का जरिया बनेगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज सोसाइटी में हर चौथा आदमी हटहराम है, काम करता नहीं है। बंदा चाहता है कि घर बैठे मिल जाए उसको। अब किसी को बोलो भाई आप नौकरी पे, बोले यार ऐसी नौकरी चाहता हूं कि मैं अपने हिसाब से जाऊं, अपने हिसाब से आ जाऊं। हाँ, अब मुझे बताओ कि मसला कहने का ये है, यहाँ पे हमारे मुल्क में गुर्बत नहीं है, हटहरामी है। अभी मसलन मैं फिक्रमंद हूँ साहब, मैं एक बाप हूँ, मैं फिक्रमंद हूँ, मेरा जवान बेटा है। आप मसलन साहिब औलाद हैं, आप साहिब औलाद हैं, आपके बेटे हैं। अब मुझे एक बताइए, जो चीजें हम फेस कर रहे हैं हमारी आने वाली सोसाइटी क्या फेस कर सकती है? वो नहीं कर सकती। नहीं कर सकते। तजुर्बा नहीं है, गर्ज नहीं है, माहौल के मुताबिक अपने आप को ढाल नहीं सकते, मुश्किलात बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो कौन सी जनरेशन बना रहे हैं हम? देखिए सोसाइटी एक आदमी नहीं बनाता, सोसाइटी सब मिलके बनाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही। ठीक है, हर फर्द को अपने अपने हिसाब से किरदार अदा करना। मौलाना अशरफ अली मुंतजरी बड़ा बेबाक गुफ्तगू करते हैं, खुल के बात करते हैं। एक बिलाल का एक सवाल था सादगी के हवाले से, जो कि हमने कल मौलाना उमर अब्बासी से किया था, तो हमने कहा वही सवाल हम इनको मुंतजरी साहब से करें। तो क्या इसमें उलमा कसूरवार हैं? उलमाओं का क्या किरदार है? मौलाना साहब, ये जैसे हम सोशल मीडिया पे निजी चैनल्स पे हम सुनते हैं अलामा और मौलाना हमें उलमा दर्स देते हैं, सादगी, साहबा कराम ने सादगी की ज़िंदगी गुजारी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सादगी की ज़िंदगी गुजारी, और फिर वही उलमा प्रोटोकॉल्स में घूमते हैं, उनके बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, तो अवाम में से बागी नहीं हो रही। भाई मैं आपको बताऊं, एक साहब जो है बड़ी अच्छी तकरीर कर रहे थे कि अल्लाह ने फरमाया, भाई पैगंबर ने फरमाया कि जो आयतल कुर्सी पढ़े इतनी मर्तबा, तो वो क्या करे, उसको इतने जो है ना फरिश्ते उसकी जो हिफाजत के लिए रहेंगे। मगर वही साहब जब मिंबर से उतरे तो माशाल्लाह 10-15 सिपाहियों के साथ प्रोटोकॉल में वो जा रहे हैं। ये तो सवाल भाई, ये था बात ये है, देखिए हर बंदा अपने कौल फेल का जिम्मेदार है।
ایک لاٹھی سے آپ سب کو نہیں ہانک سکتے. نہیں ادھر اختلاف ہے سر. نہیں نہیں میری بات پوری ہونے دیں. نہیں سر آپ کا جو اختلاف سارا جو ہو بیٹھا عالم دین ہے اس پر بڑی ذمہ میرے داری. لال ذمہ داری ہے. پہلے بات کو سمجھے نا. بات یہ ہے کہ کیا کسی نے بھگتوں میں کیوں جی واہ بھائی مثلا کرے کوئی بھرے کوئی بھائی وہ کر رہا ہے وہ اپنی قبر کا جواب دے گا میں اپنی قبر کا جواب دوں گا. ایک آدمی میرے سے کہنے لگے صاحب اللہ آپ سے پوچھے گا. میں نے کہا جو کروڑ روپے جس کے پاس ہیں اس سے خدا نہیں پوچھے گا میرے سے پوچھے گا. اچھا بات یہ ہے کہ آپ سب کو ایک سب میں کھڑا نہیں کر سکتے. ہماری فیلڈ کے اندر ہر طرح کے لوگ ہیں. ایک آدمی مثلا ایک مثال ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا تو بھائی اس کا جواب دہ بھی میں ہوں. جی ایک بات ہے سادگی جہاں تک ہے. دیکھیے ایک چیز ہے میں آپ کو بتاؤں پیغمبر نے فرمایا جو کوئی عاجزی اور انکساری سے زندگی بسر کرے اگر اس کو عزت کی کمی ہے روزہ محشر مجھ سے لے لے. بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. پیغمبر کی آپ سیرت کو دیکھیں نا. تو پھر یہ کس مائنڈ سیٹ سے جی. یہ شہانہ پروٹوکول ہوتے ہیں؟ کیا ان کی جان کو خطرہ ہے علماء کی؟ کیونکہ اس ملک میں دہشت گرد بھی ہے منتظر صاحب اس پہ بھی کوئی وہ نہیں کہہ سکتے نہیں ہے. جی نہیں وہ اپنی جگہ پہ آپ کی بات صحیح ہے بھائی جان کو بھی خطرہ ہے. کچھ خود ساختہ بنا دیا کچھ لوگوں نے اور کچھ کے ساتھ واقع ہے معاملہ. ٹھیک ہے ابھی ایک مثال دے رہا ہوں. آپ کو لگتا ہے یہ جو پولیس کے سپاہی دیے جاتے ہیں آپ کو یہ آپ کی حفاظت کے لیے یہ آپ پہ نظر رکھنے کے لیے دیے جاتے ہیں. کیا کہتے ہیں کیا بات آپ کی حفاظت کے لیے نہیں معذرت کے ساتھ. صحیح ہے نا یہ آپ کے اوپر نظر رکھنے کے لیے دیے جاتے ہیں. میرا اپنا تجربہ ہے صاحب میرے ساتھ 5-7 سال میں نے باقاعدہ یہ پروٹوکول یہ سب میں نے قریب سے دیکھا ہے. تو وہ جو میرے ساتھ گنمین تھا وہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ میرے کو رات کو جو ہے نا SSP پوچھ رہا تھا کہ مولوی کیسا آدمی ہے یہ مولانا صاحب کی ایکٹیویٹی کیا ہے کیا مثلا یہ کہ جو لوگ کیسے آتے ہیں اس کے پاس. تو آپ سمجھ رہے ہو حفاظت کے لیے بھائی نظر رکھنے کے لیے کہ یہ کیا کر رہا ہے. انہوں نے چودراہٹ کی ہے SHO کے ذریعے. بات سمجھ رہے ہیں. اب وہ بات ہے ہم میرے منہ سے سننا چاہتے ہیں وہ الگ مسئلہ ہے لیکن میں آپ کو ایک طرح تجربہ بتا رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں مثلا جو کام میں جو ہے دیکھیں جب آپ کسی سیکیورٹی حصار میں ہوتے ہیں نا آپ محدود ہوتے ہیں. ہر کسی سے مل نہیں سکتے. ہر کوئی آپ سے مل نہیں سکتا. ہر کوئی آپ کے پاس آ نہیں سکتا. میں سمجھتا ہوں یہ اللہ کی دین ہے. پیغمبر جیسی ہستی پورے دنیا کے دلوں میں راج کرتے تھے. بے شک بے شک پیغمبر نے اپنا دروازہ کسی کے لیے بند نہیں رکھا تھا. آج 2 ٹکے کے مولوی جو ہے سبحان اللہ 4 لوگ جاننا شروع ہوئے وہ باقاعدہ بھائی انہوں نے پیے رکھے ہوئے ہیں. ایسا ہی ہے لوگ رکھے ہوئے ہیں کہ بھائی پہلے فلاں صاحب سے ملو. اور دوسری بات یہ ہے معذرت کے ساتھ سے بھی آگے ہے سر. بات تو ہے سنتے جاؤ نا پھر فلاں سے پھر فلاں وہ تو ہے. اس کے علاوہ یہ ہے نا صاحب کوئی غریب آدمی پروگرام رکھے ٹائم ہی نہیں ہے. اور جو کروڑ پتی بندہ ہے جو اچھے پیسے دے سکتا ہے تو اس کے لیے ٹائم ہے. بولا تو 24 گھنٹے بیٹھنے کو تیار ہے. ڈائری میں جگہ ہی نہیں ہے جی. آپ کیسے پروگرام پڑھاؤ گے؟ نہیں جی میں تو جا رہا ہوں میں تو میرے کو کہیں جانا ہے. اور جب میں اچھی فیس دے سکتا ہوں اچھا لفافہ دے سکتا ہوں تو وہ تو ٹائم وہ تو کہہ رہا میں آپ کے ساتھ بہت میں کہتے ہیں نا کہ اب ممکن ہے کہ مجھ سے بھی بہت سارے لوگوں کو شکوہ ہو جائے. ایک بہت اہم نقطے کو چھیڑ رہا ہوں سر بسم اللہ. اور میں چاہوں گا کہ اس کا جواب بھی ایسا ہی آئے. آپ بھی سر ملک بھر سے کال کر سکتے ہیں اور اسی ٹاپک کو آگے بڑھا سکتے ہیں. آپ نے کہا غریب کی محفل میں آنے سے لوگ اجتناب کرتے ہیں اور جہاں لاکھوں کی آفر ہو تو ڈائری میں ٹائم ہی ٹائم ہے. تو یہ جتنا بھی پیسہ ہے یہ حلال ہے نمبر 1. دوسرا یہ اس میں کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کیونکہ لیٹ سپوز ایک ذاکر ہے ایک نعت خواہ ہے ایک منقبت پڑھ رہا ہے ممبر پر بیٹھ کے اسٹیج پہ بڑے ذکر کر رہا ہے رسول اللہ کا. تو یہ بڑا حساس موضوع ہے. اس کے لیے دین اسلام کیا کہتا ہے؟ بلال آپ کا بھی کوئی سوال ہو تو پوچھے تو پھر منتظر صاحب تاکہ آپ جواب دیے اس میں میں پوچھوں. پہلی چیز تو یہ ہے جی جو بھی ثنا خواہ ہیں منقبت خواہ ہیں جیسے ہمارے برادر جو باسط صاحب جو ہے یہ منقبت خواہ ایسا ہی جی پروردگار عالم نے ان کو عروج بخشا ہے. ماشاءاللہ. عروج بخشا ہے ان کے در کی غلامی کی وجہ سے. ماشاءاللہ. آج لوگ ہماری عزت کیوں کرتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ ہم نے اپنا تن من دھن جو ہے قربان کرنے کا جذبہ ہے. بالکل ایسا ہی. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں جس کو خدا کے اوپر بھروسہ ہے وہ ان چیزوں کے پیچھے نہیں بھاگتا. بے شک. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے ایک چیز ہے 4 لوگ اگر تمہیں جاننے لگے یا تھوڑی سی تمہیں شہرت ہو جائے. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہاں پہ آدمی شوہر مشہور نہیں ہے. آدمی خود اپنی پبلسٹی کرتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اگر صحیح کام کر رہا ہوں تو مجھے کسی پبلسٹی کی ضرورت نہیں. میرے کو خود خدا کا وعدہ ہے کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون.
جو خدا سے ڈرتا ہے اس کو کسی چیز کا خوف نہیں ہے، خدا کا خوف جس کے دل میں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو شہرت ہے، یہ شہرت بھی ایک نفسیاتی بیماری ہے۔ آدمی چاہتا ہے جی اخبار میں میری تصویر ہو، میگزین میں میرے آرٹیکل چھپیں، 4-6 لوگ ہٹو بچوں کرے گئے آگے میرے پیچھے چلیں۔ بات یہ کہ کتنے سال یہ لوگ آپ کے پیچھے جائیں گے۔ چلے ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پہ، کچھ نجی مصروفیات کی وجہ سے مولانا عمر عباسی ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن نہیں کر سکتے، کل ممکن ہے وہ آ جائے، تو فون کال پہ ان کو ہم نے جوائن کروایا ہے تاکہ وہ اپنی اہل سنت کا موقف اور دین اسلام اور اسپیشلی رمضان کا دوسرا عشرہ جاری اس پر روشنی ڈال سکیں۔ السلام علیکم مولانا عمر عباسی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیریت سے اللہ کا شکر، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ہمارا ہے رمضان نشریات میں، اور ہمارا سلسلہ کیونکہ آپ نے اس وقت میں جوائن کیا ہے، بہت سارے موضوعات پر ہم بات کر چکے ہیں، اس وقت ایک حساس موضوع چل رہا ہے اور مولانا اشرف علی منتظری نے بھی اس پر روشنی ڈالنے میں چاہوں گا، آپ بھی ڈالیں۔ یہ جو علماء اور ذاکر اور جو نعت اور منقبت پڑھنے والے لوگ ہیں جو منبر پہ بیٹھ کے دین اسلام کی بات کرتے ہیں، پھر ان کو بھی پیٹ لگا ہوا ہے سر، ان کو بھی پیسہ چاہیے، تو ان کو کون سے تقاضے پورے کرنے چاہیے، چاہے وہ غریب کی محفل ہو یا امیر کی محفل ہو؟ امید ہے آپ میرا سوال سمجھ گئے بھائی صاحب۔ بالکل سمجھ گئے، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صادق بھائی دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک عالم اگر نماز پڑھا رہا ہے، ایک نعتخواں نعت پڑھ رہا ہے، میں آگے کی طرف سے نہیں جاؤں گا، باقی ہم پڑھنے والا ہم پڑھ رہا ہے، شاعر اپنی شاعری کر رہا ہے، میں آپ کو دنیا کی مثال دے کر سمجھاؤں گا۔ اگر آپ ایک فنکشن رکھتے ہیں، اس کے اندر سنگر کو بلاتے ہیں، تو سنگر جو گانے گاتے ہیں اس کو آپ لاکھوں روپے دیتے ہیں، ایسا ہی ہے؟ ایسا ہی ہے جی۔ ایک عالم 5 وقت کی نماز پڑھا رہا ہے، اپنا وقت دے رہا ہے، اپنے اس وقت کے اندر نہ کہیں جا رہا ہے نہ کہیں آ رہا ہے۔ یاد رکھیں نماز پڑھانے کے نہ کوئی پیسے لیتا ہے نہ کوئی مانگتا ہے، اس وقت کی ان کو اجرت دی جاتی ہے، اس وقت پیسے دیے جاتے ہیں جس وقت کی وہ پابندی کرتا ہے۔ یاد رکھیں اس پر ہر ایک کی نظر ہوتی ہے۔ ناطخواں نے 5000 روپے کیوں مانگ لیے؟ بھائی وہ آپ کے پاس اتنی دور سے آ رہا ہے، آپ کو اتنے پیارے اشعار سنا رہا ہے، جو سنگر کو دینے کے لیے فری کے اندر وہی والی بات ہو گئی جو میں نے آپ سے پہلے کہی تھی اور آج پھر کہہ رہا ہوں، اللہ فری میں جنت دینے کو تیار، کوئی دینے کو تیار نہیں۔ دنیا جہنم پیسوں پہ خریدنے کے لیے تیار ہے اور لائنیں لگتی ہیں، فری میں جنت دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ گانے والا گانا گائے گا، سنگر 2 گانے گائے گا، لاکھوں روپے کو دے دیں گے، کیوں؟ کہ وہ جہنم کی طرف لے جا رہا ہے۔ کانوں کے اندر جو ہے نا وہ روز گل رہا ہے اور کیا کہہ رہے ہیں کہ جہنم میں بغیر حساب کتاب پہ جا رہے ہیں، اور یہاں پر اللہ کی حمد و ثنا بیان کی جا رہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا بیان کی جا رہی ہے، اس پر 5000 روپے دینے پر تو ہے نا سوالات کرتے ہیں کہ آیا یہ جائز ہے کہ نہیں ہے۔ یاد رکھے کوئی اس چیز کے پیسے نہیں ملتا، صرف وقت کے پیسے دیے جاتے ہیں جو اس وقت کو پابندی کر رہا ہے۔ جی ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے۔ ٹھیک ہے عمر عباس صاحب، ایک آخری سوال آپ سے ایک اور میں کروں گا تو پھر ہم آپ کا بہت وقت قیمتی ہے، یہ بھی بتائیے گا کہ چونکہ کل ختیجۃ الکبریٰ کا دن منایا گیا، بی بی فاطمہ تو مطلب بہت بڑی ہستی ہے بی بی ختیجۃ الکبریٰ، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ام المومنین کے حوالے سے خواتین کا بڑا کردار ہے دین اسلام میں۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، زوجہ مطہرہ حضرت خدیجہ کا تذکرہ فرماتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے تھے چند جملے، جی سنیں غور سے، میرے سامعین آپ بھی ہیں، میرے سامعین دوسرے لوگ بھی ہیں، ایسا ہی ہے، مجھے خدیجہ سے اچھی بیوی اللہ نے عطا نہیں فرمائی، ماشاءاللہ، مجھے خدیجہ سے اچھی بیوی اللہ نے عطا نہیں فرمائی، وہ اس وقت مجھ پر ایمان نہیں جب لوگوں نے میرا انکار کیا، ایسا ہی ہے، انہوں نے اس وقت میری تصدیق کی جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا۔ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہا ہوں، اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا آپ کو، سنیں آپ، انہوں نے اس وقت میری تصدیق کی جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا، انہوں نے اس وقت اپنی دولت مجھ پر نچھاور فرمائی جب لوگوں نے مجھے محروم رکھا، ان سے اللہ نے مجھے اولاد عطا فرمائی جبکہ دوسری ازواج سے اولاد عطا نہیں ہوئی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی بیوی تھی، یاد رکھنا، حسنین کریمین کی والدہ جو جنت میں عورتوں کی سردار ہوگی، اس سے بڑا کیا مقام چاہیے؟ وہ حضرت خدیجہ کو امی کہہ کر پکارتی تھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت خدیجہ کی سیرت ہمارے لیے مشعل راہ ہے ان عورتوں کے لیے جو اپنے خاوندوں سے شکایت کرتی ہیں، ان عورتوں کے لیے جو نماز کی پابندی نہیں کرتی ہے،
उन औरतों के लिए जो दीन की तरफ नहीं आती है। हज़रत खदीजा की सीरत को एक दिन के लिए न देखा जाए। हज़रत खदीजा की जिंदगी सारी जान के लिए है, सारी जिंदगी के लिए है। ठीक है, बहुत शुक्रिया उमर अब्बास साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। मौलाना साहब, मैं चाहूंगा वहीं से आप कंटिन्यू करें ताकि हमारे जो सामाईन हैं वो जो लुत्फानंदोज हो रहे थे, जो कि नॉलेज ले रहे थे कि जो हमारे मुआशरे के वो मामलात हैं जो कि लोग बाज़ औक़ात स्क्रीन पर आते हुए या बड़े किसी प्लेटफॉर्म पे कहते हुए घबराते हैं। मौलाना साहब ने भी कहा कि भाई आप सिंगर को तो पैसे दे देते। देखिए बात ये है, पहली बात तो ये कि कोई भी आलिम किसी भी मकतब फिक्र का है, मैं सबकी नुमाइंदगी करते हुए बोल रहा हूँ, सब हमारे भाई हैं। आलिम दीन कभी भी नमाज पढ़ाने के पैसे नहीं लेता, ना ले सकता है। देखिए नमाज जनाजा पढ़ाने के पैसे ना लेता है ना ले सकता है। ये मसला है कि ना हक ज़हमत के हैं आप। अगर मैं तनख्वाह के हिसाब से बोलूंगा तनख्वाह मेरे को दो तो मेरे लिए जायज नहीं है। अच्छा, हाँ, ये मैं जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ। मस्जिद का इमाम हूँ। जी जी, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ। मैं उलमा तो हजरत मैं इसमें सुनने वाले तो शायद उनके माइंड में भी सवाल हो, तो बहुत सारे ऐसे मस्जिद के इमाम जो हमें नमाज पढ़ाते हैं, क्या उनका वजीफा या उनकी तनख्वाह मुकर्रर नहीं है? हक ज़हमत, पहली बात तो ये तनख्वाह का नाम ना दे, तनख्वाह का नाम नहीं दे सकते आप, हक ज़हमत। जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ। पहली बात तो ये है कि देखिए दीन है एहसास का नाम, दीन नमाज रोजे का नाम नहीं है। मसलन एक मिसाल दे रहा हूँ, आप मस्जिद में आप नमाज पढ़ते हैं एक आलिम दीन के पीछे, वो आलिम हमारे लिए, मैं गुज़श्ता प्रोग्रामों में भी कह चुका हूँ, साबिक़ा प्रोग्रामों में मैं उसी के हवाले से मैं बात को आगे बढ़ा रहा हूँ कि एक आलिम दीन हमारे माशरे का बुनियादी फर्ज, रीढ़ की हड्डी की मानंद है। माशरे की दाई भी कह लूं तो कोई बईद नहीं है, ठीक है, उसको सब पता है अवाम के बारे में, वो अवाम के लिए जीता है। आलिम अपने लिए तो नहीं जी रहा, आलिम जी रहा अवाम के लिए। अब मसला ये है कि मसलन बच्चा पैदा होने से लेकर कब्र तक, कब्र से जन्नत जहन्नम तक आलिम की जरूरत है। यानी आप देखें कि एक आलिम दीन की मिसाल है, 60 सीटर बस है जिसमें सब बैठे हुए हैं, और अगर उस सीट पे आलिम दीन बैठा हुआ है और अगर कहते हैं ड्राइवर चूक गया, इधर खाई इधर समंदर है, अच्छा, अगर वो उसको ऊँग आ गई, नींद आ गई तो सबको लेके डूबेगा जी। लेकिन अगर वो अपने ट्रैक पे चल रहा है तो सबको वो जन्नत तक लेके जाएगा। सुभान अल्लाह। मसला कहने का ये है, असल में हमने आलिम को अपनी ड्यूटी का मुलाजिम समझा हुआ है। ये किसी खास मकतब की बात नहीं हो रही है, सबकी मैं कह रहा हूँ। मैंने अर्ज किया कि आपकी खिदमत में दीन है एहसास का नाम, एक आलिम दीन खिदमत अंजाम दे रहा है। पहली बात आप दे क्या सकते हैं उसको, क्या बात, क्या कर सकते हैं, क्या हैसियत है आपकी? ऐसा ही है। असल चीज ये है कि देखिए आलिम को भी अपनी इज्जत का ख्याल रखना चाहिए। आलिम का सबसे बड़ा मुकाम मैं आपको बताऊं, पूरी दुनिया खुदा की बारगाह में सजदरेज है, मगर आलिम के कदमों तले। क्या बात, इससे बड़ा क्या रुतबा होगा, क्या मुकाम होगा आलिम का? क्या बात है, क्या बात। इससे बड़ा क्रेडिट नहीं है, इससे बड़ा कोई कुर्सी और ओहदा नहीं है। लेकिन मसला ये है, पैगंबर ने फरमाया अल उलमा वरसतुल अंबिया। लेकिन मसला ये कि रोज हमेशा अगर पैगंबर मेरा गिरबान पकड़ लें, मेरे पास अगर जवाब ना हो तो मेरी क्या हालत होगी? पैगंबर पूछे भाई, एक मिसाल है, 5 वक्त की नमाज पढ़ानी है, सिर्फ नमाज नहीं पढ़ानी है, लोगों को अहकाम दीन बताना है, लोगों को कुरान के मुतालिक बताना है, हलाल हराम बताना है, अच्छा बुरा के मुतालिक बताना है, बच्चों को पढ़ाना है, जनाजा पढ़ाना है, तदफीन करनी है, निकाह पढ़ाने हैं, ये तमाम उमूर आलिम दीन अंजाम दे रहा है। लेकिन हम आलिम को क्या देते हैं? अभी जैसे मौलाना साहब ने अभी जिक्र किया, मेरे भाई ने, तो वाकई आलिम जो है सोसाइटी के लिए जी रहा है, ठीक है। लेकिन मसला है कि हम आलिम के साथ हमारा सुलूक क्या है? हमारा आलिम के साथ सुलूक ये है कि हम उसको अपना मुलाजिम समझते हैं, तनख्वाहदार समझते हैं। यार हम तुम्हें पैसे दे रहे हैं। पहली बात तो ये है कि आलिम के साथ किसी भी मकतब का आलिम है, आलिम अगर अपनी सोसाइटी, कहते हैं जिस माशरे में आलिम ना हो वहां से निकल जाओ, वहां खुदा का खैर और गजब नाजिल हो। लेकिन आलिम भी आलिम हो। हाँ साहब, ये पैसों की बात आ गई है तो मुझे हदीस याद आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी इस उम्मत का फितना माल है, तो इस हवाले से कुछ रोशनी फरमा दें, क्या ये वाकई में ये दौर वही चल रहा है? कहने का मकसद ये है, पैगंबर की वो ना, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, हम अपने अपने हिसाब से जो है जिंदगी बसर कर रहे हैं जी, ठीक है, लेकिन हम सब का लुबे लुबाब सीरत पैगंबर होना चाहिए, और उसी के अंदर हमारी निजात है। पैगंबर को देखें, पैगंबर ने तो
کیا مسلمان، کیا انصار، کیا مہاجرین، کیا غیر مسلم، پیغمبر نے سب کے لیے، کیونکہ آپ رحمت للعالمین ہیں۔ بے شک، بے شک۔ معاملہ یہ ہے گا، میں ابھی عالم کے متعلق ذکر ہو رہا تھا، دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بندہ مثلا سورہ انفال، ابھی مثلا آج کے حساب سے ہم پڑھیں سورہ انفال کی تفسیر کو پڑھیں آپ، اس کے اندر آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا مال کے حوالے سے۔ پیغمبر کا ایک صحابی ہے، وہ جو ہے پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھتا، اور وہ جب بھی آتا تھا پیغمبر کی خدمت میں کہتا تھا یا رسول اللہ دعا کرے اللہ مجھے غنی کرے۔ سبحان اللہ۔ جب بھی آتا تھا پیغمبر کو، یعنی ایک لحاظ سے جب بار بار کسی چیز کی تکرار ہونا، وہ تنگ کرنے حد تک بات ہو گئی، اس نے کہا یا رسول اللہ، پیغمبر فرماتے تھے اللہ نے جتنا دیا اس پر صبر و شکر کرو۔ دیکھیں نا وہ جیسے حضرت علی کو فرمان ہے نا کہ میں نے خدا کو پہچانا امیدوں کو ٹوٹنے سے، تو پیغمبر اس کو بار بار تاکید کرتے تھے، جانتے تھے انجام کیا ہونا، مگر وہ تنگ کرتا تھا، نہیں یا رسول اللہ آپ دعا کریں اللہ مجھے غنی کرے۔ ایک دن اللہ نے حکم دیا یا نبی اس کو آپ 1 درہم دے دیں، آپ نے جیب سے 1 درہم نکالا، کہا یہ لو، اور اللہ اسی کے توسط سے تجھے غنی کر دے گا۔ اب وہ 1 درہم ہاتھ میں لگے کہہ رہا ہے یہ 1 درہم سے کیا غنی ہوں گا میں، تھوڑی بھیڑ بکریاں تھی اس کے پاس، مدینے میں تھوڑی بھیڑ بکریاں تھی، اب وہ بھیڑ بکریوں میں اتنی مطلب ایک مثال برکت آ گئی، مدینے میں رہنے کے قابل نہیں تھا وہ، مدینے کے باہر لے کے جاتا تھا۔ اچھا پہلے وہ 5 وقت کی نماز پیغمبر کے پیچھے پڑھتا تھا، پھر وقت یہ ہو گیا جی وہ صبح جاتا تھا فجر پڑھ کے اور وہ مغرب کی نماز پڑھنے آتا تھا، پھر ایسا ہوا ترقی اور بڑھ گئی، تو پھر جو ہے وہ ہفتے میں آنے لگا جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے، کبھی مہینے میں آنے۔ اچھا اتنے میں آئے تھے زکوٰۃ واجب ہو گئی، زکوٰۃ کی آیت واجب ہوئی، پیغمبر نے 2 صحابہ کو بھیجا، بولے اس کو بولو اللہ کی طرف سے زکوٰۃ واجب ہو گئی ہے، تو تیرے نصاب کے حساب سے یہ زکوٰۃ ہے، یہ تجھے دینا ہے، واجب ہے۔ اب وہ کہنے لگا کہ کیا میرے سے غنڈہ ٹیکس مانگ رہے ہیں پیغمبر، نعوذ باللہ، یعنی ہم اپنی زبان میں کہہ رہے ہیں، اپنی زبان میں، یعنی میری محنت ہے میں کیوں دے دوں؟ ایسا ہی ہے۔ پیغمبر نے بلا کے سمجھایا میرا حکم نہیں ہے، اور میں وہ ہستی ہوں کہ جو وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتا، حکم الہی ہے، تیرے نصاب کے حساب سے تیرے پہ واجب ہے۔ وہ نہیں مانا، تو اللہ نے کہا جو درہم دیا تھا واپس لے لو۔ سبحان اللہ۔ جی فرمایا تھا نا کہ جو دیا صبر و شکر کرو۔ اچھا جس تیزی سے ترقی کرتا ہوا گیا تھا نا اسی تیزی سے واپس آ گیا، اور نے بڑی حقارت سے جیب سے نکالا اور پیغمبر کے دست مبارک برک دیا کہ لو جی آپ نے یہ درہم دیا تھا لے لو۔ زکوٰۃ کے لیے وہ کیا ہوا، نہیں مانا۔ تو جس طرح ایک دن نماز پڑھنے کے لیے آیا، واپس اپنے اسی حالت پہ آ گیا، نماز پڑھنے آیا، آپ نے فرمایا غنی نہیں ہونا چاہتے ہو، وہ ہاتھ جوڑ کے کہتے یا رسول اللہ غنی نہیں ہونا چاہتا۔ مسئلہ کہنے کا یہ ہے خدا نے جب آپ کو مال دیا ہے، اگر آپ وہ جو ایکسپینسو ہے جو شریعت نے رکھے اس کو آپ طریقے سے نکالیں، پوری اگر شیر درندے کے منہ میں بھی آپ کا مال ہو، آپ کے مال کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ سبحان اللہ۔ یہ میرا وعدہ نہیں ہے، اللہ کے نبی کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے۔ ایسا ہی آگے بڑھانے کے سلسلے کو اور اختتام کی طرف ہم جائیں گے، اور اختتام ہمارا عبد الباسط رانا سہروردی کے کلام سے ہی ہوتا ہے۔ رانا صاحب بسم اللہ۔ بہت خوبصورت کلام جی کرتا ہوں سماعت فرمائیں۔ پڑھنا قصیدہ حق دے ولیدہ، پڑھنا قصیدہ حق دے ولیدہ، سارے لگاؤ مل کے لگاؤ او نعرہ علی دا، پڑھنا قصیدہ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا، زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا۔ فرماتے ہیں ایک عام بال ہے ایک خاص بال ہے، ایک عام بال ہے ایک خاص بال ہے، وہ جڑا خاص بال ہے زہرا دلال ہے، جڑا خاص بال ہے زہرا دلال ہے، نیزے تے چڑھتے قرآن سنایا، نیزے تے چڑھتے قرآن سنایا، نیزے تے چڑھتے قرآن سنایا، سب نو پڑھایا او کلمہ نبی دا، پڑھنا قصیدہ زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا علی مولا، زہرا دا شوق
دساوا کنا امیر میں کیا دساوا کنا امیر تحتو سراتو عرش اولا تئی تحتو سراتو عرش اولا تئی تحتو سراتو عرش اولا تئی سارے دسارا اور اکباری دا سبا کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا. کچھ لوگ لاج شہباز کلندر کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے کلندر آپ کو یہ کلندری یہ پرواز یہ رتبہ کیسے ملا؟ آپ فرماتے ہیں جھکیا میں ڈرتے بڑھ کے سوالی عزت ملی ہے جگ تو نرالی پئی لوگ آکھے میں نوں کلندر سگ ہام گئی میں علی دی گلی دا دوا کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا ہر ایک میزان میں تولا علی مولا علی مولا. ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن اب مجھے تھوڑا سا کہنے دیجیے. بالکل بالکل اب مجھے کہنے دیجیے. ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. حیدر کو بھلا خاک سمجھ پائے گی دنیا دنیا کی سمجھ میں تو کلندر نہیں آیا. دوا کے ساتھ دل بولا علی مولا. آخری بات یہ میرا پیغام اس پلیٹ فارم سے وینس ٹی وی کی پلیٹ فارم سے اور ہمارے سائز بھائی آپ کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں ہاں میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہو. میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہو. ارے میں تو علی کے ساتھ ہوں تم کس کے ساتھ ہو کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا. عبد الباسط سہروردی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ کو کئی خوبیوں سے نوازا. کبھی ان کو بو تراب کہا تو کبھی اسد اللہ وجی اللہ عین اللہ بہت سارے خطابات ہیں حضرت علی المرتضیٰ کے. آگے شہادت حضرت علی المرتضیٰ پہ بھی ہمارا پروگرام ہوگا. ہم ان کی شخصیت پہ بھی روشنی ڈالیں گے. اور پھر کہا کہ میں شہر علم ہوں دروازہ علی ہے. پھر حسنین کے بابا بھی علی ہیں. تو بہت سے بلند مرتبے پائے ہیں مولا کائنات نے. لیکن وقت بہت کم ہے. ہم کل پھر کوشش کریں گے کہ دین اسلام کی جو پلر شخصیات ہیں ہم ان پر بات کریں. ہم اہمیت رمضان پر بات کریں اور نعت اور منقبت کا سلسلہ بھی جاری رکھیں. آپ ملک بھر سے ہمیں کال کرتے ہیں. آپ تمام لوگوں کا بھی شکریہ. آپ ایسی کال کرتے رہے اور ہمارے علماء آپ کو آپ کی جو مسائل ہیں ان کا جواب دیں گے. مجھے بلال حسین اور ساجد بھائی ذرا دعائے خیر کرا دیں. جی جی ضرور. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بار اللہ ہمارے ساجد حسین بھائی نے اور ان کی ٹیم نے وینس ایچ ڈی نے یہ جو گلدستہ سجایا ہے ان کی زحمتوں کو خدمتوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما. پروردگار جتنے بھی برادران نے علماء نے اور صاحبان نے یہاں پہ شرکت کی ہے اپنی خدمت انجام دی ہے ان تمام کی ڈیوٹیوں کو بھی اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. پروردگار ان کو ہر قسم کے آفات و بلیات سے ہم سب کو اپنی امان میں رکھ. ہمارے ملک کو استحکام عطا فرما. پروردگار ہمیں سچا اور کھرا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما. ایک دوسرے کے احترام کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور قرآن کی تعلیمات کے مطابق جو ہے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہمارے ملک میں رہنے والے جتنے بھی افراد ہیں مختلف اقوام ہیں ان تمام کو امن و سکون سلامتی کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ تجھے واسطہ محمد وآل محمد کا
اور بحق قرآن حکیم اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھنے کی اور تعلیمات اہل بیت اور خانوادہ اہل بیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، روز محشر ان کی شفاعت سے بہرمند فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی۔ چلے جی، آپ سے حضرات ملاقات ہوگی کل رات 10 بجے۔ اللہ حافظ۔